قبر کے عذاب کے بارے میں قرآن میں دین کیا نہیں ملتا، اگر وہ ہے تو بتائیں، ایک تو میں نے بتا دیا آپ کو، اور ایک یہ کہ فرعون اور آل فرعون کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ ہم صبح شام ان کو ہم آگ پہ پیش کرتے ہیں، اور سورہ یاسین میں بھی ہے کہ وہ آدمی جو شہید ہو گیا اسے کہا گیا تیلت پولیس جنا جدر میں داخل ہوگا، قال یا قومی قال یا علیت قومی یعلمون بما غفر ربی وجعلنی من المکرمین، اے کاش میری قوم کو پتہ چل جائے اس طرح میرے پروردگار نے مجھے بخش دیا اور مجھے عزت والوں لوگوں میں جگہ دے دی. اب یہ کیا ہے؟ یہ مرنے کے فوراً بعد قبر میں تو ہو رہا ہے. اور بہت سی آیات